قد كان لكم آية في فئتين فِي فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار قد كان لكم تيتم هاربه آیت نشانے یقیناً تمہارے لیے عبرت کی نشانی تھی فی فعطی نلتا پاتا جب دو گروہ آپس میں لڑے فعۃ الطفات الفی سبیل اللہ ایک گروہ نے لڑائی کی تھی اللہ کے لیے باؤ فراغ کافرت دوسرا گروہ کافر تھا یا رونا وہ دیکھ رہا تھا ان کو وہ دوسرا گروہ اس پہلے گروہ کو جو فی صبی اللہ لڑ رہے تھے ان کو دیکھ رہا تھا مسلح مس لین اپنے سے دگنا رعین آنکھوں کے ساتھ و اللہ اور اللہ مدد کرتا ہے اللّہ اور اللہ یو مدد کرتا ہے بے ہی اپنی مدد کے ساتھ اور اللہ بھی پھر اوپر سے مدد کرتا ہے ایک معیشہ جس کے چاہتا ہے ان نفیز کا بے شک اس میں لائبرات البتہ عبرت ہے الصار انکھوں والوں کے لیے قد کان لکم آیتن بے شک اس میں نشانیاں ہیں تمہارے لیے بدر کی لڑائی کے بعد جب کافروں کو شکست ہوئی ایک طرف چھوٹا سا لشکر ایک طرف ایک بہت بڑا لشکر نبی رسعت اسلام نے یہودیوں کو کہا ہے یہودیوں تمہارے لیے یہ عبرت ہے مدینہ کے اندر جو یہودی تھے انہیں کہا تمہارے لیے اس بات میں عبرت ہے عبرت حاصل کر رہے وہ پلید آگے سے کہنے لگے وہ جو بدر کی لڑائی ہوئی تھی نا وہ تو سارے تمہارے ہم وطن بھائی تھے سارے تم اکٹھے رہے نہ تجربے کار تھے انہیں جنگ لڑنی نہیں آتی تھی اس لیے شکست ہوئی ہے جب ہم سے تمہارا پالا پڑے گا نا تمہارا شوق پورا کر دیں گے تو بظاہر یہ یہود کے لیے تھا کہ تم اس سے عبرت حاصل کرو لیکن انہوں نے آگے سے یہ جواب دیا اللہ رب العزت فرمایا قد کانا الکم تمہارے لیے تھی آیت نشانی کس میں فی فی عطعی ملتا عطا جب دو گروہ آپس میں لڑے کون سے دو گروہ ایک فیعت فی عت التقات الفی صلی اللہ ایک اللہ کے راستے میں لڑنے والا تھا ایک کافر تھا آپ بدر کی لڑائی جو اس کا جو اللہ تعالیٰ نے اس بڑی لڑائی کو نشانی کہا ہے اس کا اگر ہم پس منظر تھوڑا سا پڑھیں نا تو سمجھ آتی ہے واقعی یہ بہت بڑی نشانی ہے علیہ صاحب السلام جب مدینے گئے چھوٹے چھوٹے سریے ہوتے تھے مشرقین مکہ صحابہ اکرام پہ حملہ کرتے تھے اور اگر صحابہ اکرام کو موقع ملتا تھا تو مشرقین مکہ کے کافرے ان پر حملہ کرتے تھے مشرقین مکہ کا ایک قافلہ تھا جو گزر رہا تھا مدینہ کے پاس سے نبی رسع السلام نے عبداللہ بن جہاش رضی اللہ تعالیٰ ان کی سربراہی میں بارہ رکنی لوگ منتخب کیے سردار عبداللہ بن جہاش کو بنایا اور فرمایا تم جاؤ ایک رقع دے دیا دو دن بعد اس رقع کو کھولنا اور اس پر عمل کرنا دو دن بعد انہوں نے کھولا اس کے اوپر لکھا ہوا تھا فلاں جگہ جانا ہے وہاں پہ مشرقی نمکہ کا ایک تجارتی کافلہ گزرے گا کا اس پر نظر رکھنی ہے صرف نظر رکھنے کے لیے بھیجا اب یہ لوگ چلے گئے تین سو میل کا فسا, آ, سفر تھا تین سو میل بہت لمبا سفر ہوتا ہے جب اونٹوں پہ کرنا ہو تو پیدل کرنا ہو اونٹوں پہ کرنا ہو بڑا لمبا سفر ہے وہاں پہ جب پہنچے نا تو تجارتی قافلہ تھا مال بہت زیادہ تھا صحابہ رام نے آپس میں مشورہ کیا کہا ہم قافلے پہ حملہ کرتے قافلے پہ حملہ کیا قتل کوئی نہ ہوا ہوا کافلہ سارا لوٹ لیا سامان سارا لے لیا دو قیدی بھی بنا لیے اور مدینہ لے آئے یہ جو واقعہ تھا نا ایک پہلے تو مشرقین مکہ نے چونکہ یہ واقعہ رجب کی آخری طریق کو پیش آیا حرم کے مہینے میں حرمت والے مہینوں میں مشرقین مکہ نے اس پر بڑا ننڈورا پیٹا دیکھو جی یہ مسلمان حرم حرمت والے مہینوں کا خیال نہیں رکھتے برحال یہ سورہ بکرا کے اندر پیچھے بھی ہم نے پڑھا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا وراج اللہ بن اکبر رحمۃ اللہ اللہ کے گھروں سے نکالنا اس سے بڑا جرم ہے اس واقعے سے مشرقین مکہ کو یہ قان ضرور ہو گئے کہ مدینے کے لوگ عام نہیں ہیں اگر یہ چاہیں تو تین سو میل سفر کر کے بھی ہمارا قافلہ ٹوٹ سکتے ہیں اسی طرح کا اس سے پہلے مسلمانوں نے کوئی قتل نہیں کیا ہوا تھا لیکن مشرقین مکہ نے مسلمانوں کا ایک بندہ قتل بھی کر دیا تھا اب یہ لڑائی بڑھ رہی تھی پھر ایک قافلہ آیا مشرقین مکہ کا شام سے بہت بڑا قافلہ تھا اور اس کا سردار تھا ابو سفیان خود جو مشرقین مکہ کا بڑا سردار تھا نا ابو سفیان وہ خود موجود تھا اس میں اس میں, اس میں ایک ہزار اونٹے اور پچاس ہزار دنار سونے کے سکے اور یہ تقریباً ساڑھے دو سو باسٹھ دو سو ساڑھے باسٹھ کلو سونا ہے تولہ دو تولے نہیں تھا دو سو باسٹھ دو سو ساڑھے باسٹھ کلو سونا تھا اس قافلے میں اور حفاظت کے لیے تھے صرف چالیس بندے مسلمانوں نے موقع غنیمت جانا نبی علیہ السلام نے اعلان کر دیا کہ اللہ نے حکم دیا قافلے کے تعاقب کے لیے نکلو اب یہاں یہ بات سمجھ لیں صرف مسلمان قافلے کی تعاقب کے لیے نکلے تھے جنگ کے لیے نہیں نکلے تھے اس لیے چند صحابہ کرام مدینے میں رہ گئے تھے سارے نہیں تھے اور بھی کچھ جنگی ساد و سامان بھی ساتھ نہیں تھا سب کے ذہن میں یہ تھا کہ ہم نے قافلے کے تعاقوں میں نکلنا ہے بس چالیس بندے ہیں ہم تھوڑے سے جائیں گے بس ٹھیک ہے قافلے کا تعاقب کریں گے اور قافلہ لوٹیں گے واپس آ جائیں گے مسلمان جیسے نکلے ابو سفیان کو پتہ چل گیا ابو سفیان بڑا شاطر بندہ تھا بڑا تیز طرح تھا بعد میں مسلمان ہو گئے تھے لیکن دور جہلیز میں بڑے تیز آدمی تھے ان کو پتہ لگ گیا انہوں نے ایک تیز رفتار گھوڑا بھیجا مکہ بھی قافلے پر حملہ ہونے لگا آجوگی سارے جب پتہ چلا ابو جہل اینڈ کمپنی کو وہ تو سارے تیار ہو گئے انہوں نے کہا پہلے بھی انہوں نے ہمارا ایک لوٹا ہے اب ہم نہیں چھوڑیں گے انہوں نے تیار ہوا وہ تو جنگ کے لیے تیار ہوئے اور اعلان ہوا اور سارے سردار اس جنگ میں شامل ہوئے سوائے ابو لہب کے ٹوٹل مکہ کے سا ایک ابو لہب بچا اور ایک ابو سفیان جو وہاں قافلے میں ساتھ تھا اس کے علاوہ مکہ میں سردار کوئی نہیں تھا سارے جمع ہو گئے باقاعدہ جنگی تیاری کی گئی باقاعدہ و سامان تیار کیا گیا باقاعدہ اس میں سو گھوڑے تھے چھ سو زیرہ تھی اونٹ تھے سات سو اور بہت سارا جنگی و سامان سارا تھا ابو سبیان نے تو قافلہ بچ بچا کے نکل گیا وہ ساحل سمندر آپ میپ بھی دیکھیں سات ساحل سمندر ہے نیچے سے تو وہ ساحل سمندر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نکل گیا اپنا قافلہ حفاظت مکہ لے گیا لیکن اتنی دیر تک ابو جہل علم کمپنی نے جنگی جنگی تیاری کر لی تھی اور جنگ کے لیے نکلنے لگے تھے جیسے ہی وہ لوگ جنگ کے لیے نکلے پیچھے سے انہیں خبر مل گئی تھی کہ قافلہ صحیح سلام مکہ پہنچ گیا ہے سرداروں نے کہا بھی اب ہمیں جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہمارا قافلہ پہنچ گیا ہے لیکن شیطان ابلیس ملعون اور ابو جہل ابو جہل سب سے بڑا شیطان تھا ابو جہل نے کہا نہیں بنی نہیں. ہم تو واپس نہیں لوٹیں گے ہم تو بدلہ لے کر آئیں گے پھر انہیں یہ خبر ملی کہ جو قریش ہے نا ان کی دشمنی چل رہی تھی بنو بکر کے ساتھ سرداروں نے کہا سارے سردار چلے جائیں گے پیچھے سے بنو بکر حملہ کر دے کا مکہ پہ پھر انہوں نے کہا ہم جنگ نہیں کرتے پھر شیطان آیا ابلیس ملون بنو بکر کا سردار بن کر شیطان نے کہا نہیں میں تمہارے ساتھ ہوں چلو برحال یہ ایک ہزار کا لشکر وہاں سے نکلا دوسری طرف مسلمان تھے جو بیچارے ایک تجارتی قافلے کے تعاقب کے لیے آئے تھے جب انہیں پتہ چلا تجارتی قافلہ نکل گیا جنگی قافلہ آ رہا ہے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے قرآن میں حکم دے دیا اے پیغمبر ان دونوں قافلوں میں سے ایک تمہارا یا تو تمہیں جنگی قافلہ ملے گا یا تمہیں تجارتی قافلہ ملے گا ایک بھی اللہ تعالیٰ تمہیں فتح دے گا اب تجارتی قافلہ تو نکل گیا جنگی قافلہ آ گیا جنگی لوگ آ گئے نبی علیہ اسلام نے اس وقت صحابہ کرام کی طرف مخاطب ہوئے کیونکہ نبی رسع اسلام کے ساتھ چند لوگ اور وہ بھی زیادہ تر تعداد انصار کی تھی تو آپ کا ذہن انصار کی طرف تھا انصار کیا کہتے ہیں تو انصار کے سردار سے سعد بن عبادہ وہ کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو بنی سہیلی نہیں ہے جو آپ کو کہیں گے انطاور کا فقات اللہ تم جاؤ تمہارا پیغمبر جائے جا کر جا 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 دونوں جا کے لڑو ہم نہیں لڑیں گے ہم وہ لوگ ہیں ہمیں آپ سمندر میں کودنے کا حکم کریں گے ہم کود جائیں گے نبی علیہ السلام کا حوصلہ بڑا آپ سابق رام کو لے گئے تو یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی فی عصع طاقتہ اب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے نے مکہ نے مکان چار یہ چلی کہ جو بدر کا پتھریلا علاقہ تھا نا سخت وہ اپنے قبضے میں لے لیا اور جو مسلمانوں کے حصے میں آیا تھا وہاں ریت تھی ریت میں عمومی طور پر پاؤں جمتے نہیں ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کی مدد کی و اللہ ہم نے قوت دی بنثر ہی اپنی مدد کے ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتے ہم نے ان کو قوت دی کیسے اللہ تعالیٰ نے آندھی چلا دی اب ادھر سے آندھی اڑی مکہ مشرقین مکہ کے کھیموں کی طرف آندھی چلے گی ایک تو وہاں پہ آندھی چلے گی دوسرا بارش ہو گئی بارش ہوئی تو وہاں پھسلن ہو گئی مسلمانوں کے پاؤں جم گئے اور ان کے پاؤں پھسلن جو ہے وہ ہو گئی دوسرا پھر اللہ تعالیٰ نے رشتوں کی مدد بھی کی اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہاں یہ جو ہے یو ناحم مسل مسلمان کافروں کے دلوں میں اتنا روب ڈال دیا مسلمانوں کا انہیں ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم ہزار ہیں وہ دو ہزار ہیں مسلمان تھے تین سو تیرہ کافروں کو لگ رہا تھا دو ہزار ہیں وہ وہ اصل میں اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے تھے اور فرشتوں نے جو ہے وہ مدد کی تھی بہرحال مسلمان جو ہے وہ جنگ جیت گئے یہ ایک بہت بڑا مارکا تھا تو اسی مارکی کی طرف اشارہ کیا گیا تو فی فی ایسے ہی نہیں تا تھا دو گروہ تھا, آپس میں لڑے توقاتل فی صبی اللہ اب یہاں پہ نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا ایک مسلمان تھے ایک کافر تھے فرمایا ایک اللہ کے راستے میں لڑنے والے تھے ایک کافر تھے اصل چیز اس پوری جنگ کے اندر جو ہمارے لیے ہمارے لیے بھی سبق ہے ہمارے لیے بھی نصیحت ہے ہمارے لیے بھی عبرت ہے کامیاب صرف مسلمان نہیں ہوتا کامیاب فی سبی اللہ کرنے والا کام جو بندے اللہ کے راستے میں کام کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں کامیاب وہ ہوتے ہیں صرف مسلمان ہونا کافی نہیں ہے اللہ کی رضا کے لیے کام کرنا ضروری ہے جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے کام کریں فرشتے ان کے لیے آتے ہیں ہمارا یہ شکوہ تھا نا فرشتے کیوں نہیں آتے اس لیے کہ ہم صرف مسلمان ہیں ہم اللہ کی رضا کے لیے کچھ نہیں کرتے وہ فی سبیل اللہ کام کرنے والے تھے کہا ایک لڑنے والے تھے فی سبیل اللہ ٹھیک ہے دوسرے لڑنے والے تھے کافر تو آگے چل کر فرمایا ان فیض علیہ المراء اس میں تمہارے لیے عبرت ہے اس وقت کا اس دور کا اس زمانے کا دنیا کا سب سے بڑا مارکہ تھا یہ آپ اندازہ لگائیں ایک طرف صرف چھ ذرا دوسری طرف چھ سو زرا مشرقین کے پاس چھ سو زرا تھے ایک طرف سابئی گرام تین سو تیرہ تھی تلواریں صرف آٹھ باقی سارے بغیر تلوار ہوں کسی کے پاس سوٹی ہے کسی کے پاس کچھ ہے اور دوسری طرف تلواریں بے شمار ایک طرف دو گھوڑے ایک طرف سو گھوڑے مسلمانوں کے پاس صرف دو گھوڑے تھے اور مشرقین کے پاس سو گھوڑے تھے مسلمانوں کے پاس ستر عمر تھے کافروں کے پاس ساٹھ سو عمر تھے ٹھیک ہے اب کتنا غائب ہے کتنا فرق ہے آٹھ تلواروں والوں نے ہزار کے لشکر پر حملہ کرنا ہے دنیا کے نقطہ نظر کے لحاظ سے ناممکن تھا مسلمان جنگ جیت جاتے لیکن کیا ہوا ایک طرف شباب تھے کباب تھے بے حیائی تھی ریانی تھی رقص تھا اور دوسری طرف نبی علیہ صاحب والسلام تھے خیمہ لگا ہوا تھا آہو زاری تھی گریا زاری تھی دعائیں تھی التجائیں تھیں حتیٰ کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خیمے میں آئے کہا اللہ کے کسل بس کر دیں اللہ نے قبول کر لیا آپ اتنا ہی جا رہے ہیں اتنا ہی ہی جا رہے ہیں اللہ نے قبول کر لیں پھر اللہ نے قبول بھی کی اور پھر اللہ تعالیٰ نے مدد بھی کی فرشتے اترے سارا کچھ ہوا تو بہرحال سب سے بڑا اس میں دو سبق ہے ہمارے لیے ایک تو اللہ کی ذات پہ یقین ہونا چاہیے دیکھیں اسباب آپ دیکھیں نا ایک طرف سارے اسباب ہیں چنگے ایک طرف کچھ بھی نہیں ہے تو مدد کن کی ہوئی جن کا اللہ پر یقین ہوتا ہے ہم یہ سوچیں یار دنیا میں کامیاب نہیں ہو رہا کاروبار نہیں چل رہا یہ ہمارے لیے رسیت ہے نا کاروبار نہیں چل رہا فلاح نہیں ہو رہا وہ کیا جی میرے اسباب میرے پاس اسباب نہیں ہے اسباب نہ بھی ہوں کوئی بات نہیں خیر ہے یقین اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے یقین کرنے والوں کو بغیر اسباب کی اللہ تعالیٰ اپنی اپنے پاس سے نواز دیتا ہے فرش آ کر مدد کرتے ہیں اس لیے اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہونا چاہیے تیسری بات دنیا کی ساری طاقتیں ایک طرف اللہ کی طاقت ایک طرف ہے دنیا کی طاقتیں ساری مشرقی مکہ کے ساتھ تھی اللہ کی طاقت مسلمانوں کے ساتھ تھی اللہ کی طاقت دنیا کی ساری طاقتوں پہ حاوی ہے کاش ہم مسلمانوں کا اس بات پہ یقین ہو جائیں ہمارا یقین کو نہیں ہم بھی کافروں کی طرح نا زہری اسباب کے پیچھے بھاگتے ہیں زہری اسباب کے پیچھے وہ جو ہمارے پاس کے ہمارے ملک میں کیا ہے وہ زہری اسباب ہم دیکھتے ہیں اگر ہم اللہ کی ذات پہ یقین رکھیں تو اللہ تعالیٰ ہماری بھی ویسے ہی مدد کرے گا جیسے بدر میں فرشتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کی تھی بدل اللہ کی ذات پہ انسان کو یقین رکھنا چاہیے النفیدہ علی کل ابرا علی آنکھوں والوں کے لیے اور جنہوں نے غور کرنا ان کے لیے نصیحت ہے جو غوری نہیں کرتے ان کے لیے کیا جنگ وہی بات ختم ہوگی تو ہمارے لیے نصیحت ہے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کام کریں گے یقین اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے گا آخر داؤن